تربیت اولاد کے کچھ آسان فارمولے جو باپ گھر میں داخل ہوتے وقت دروازہ نوک کرتا ہے اور اسلام کا التزام کرتا ہے تو اس کے بچے گھر میں داخل ہوتے وقت اجازت لینا سلام کرنا اور مسکرانا سیکھتے ہیں جو ماں حجاب نماز اور تلاوت قرآن کی پابند ہو تو اسے دیکھ کر اس کی بیٹی حجاب نماز اور تلاوت قرآن کی پابند ہو جاتی ہے جو باپ صلہ رحمی کرتا ہے اور محبت کے رشتے استوار کیے رہتا ہے تو اس کی اولاد بھی صلہ رحمی اور حسن سلوک کرنا سیکھتی ہے جو باپ اپنی اولاد کے ساتھ سچائی وعدہ وفائی کرتا ہے تو اس کی اولاد بھی وعدہ وفائی اور سچائی سیکھتی ہے جو ماں باپ صفائی ستھرائی کا اہتمام کرتے ہیں اور ایک منظم اور مرتب زندگی گزارتے ہیں تو وہ اپنے بچوں کو ایک مرتب اور منظم زندگی گزارنا سکھاتے ہیں بچوں کی تربیت کا آسان ترین طریقہ یہ ہے کہ ان کے سامنے عملی نمونہ پیش کیا جائے